بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن گلیم. مائی ڈیئر فرینڈز اینڈ مائی ڈیئر سبسکرائبر اینڈ کیوٹی کیوٹی گائز، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ امید کرتے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رکھے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، خوشی بھرے لمحات نصیب کرے. تو ویورس، آج ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیارے ڈیزائنز لے کر آئے ہیں، یقیناً کہ آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئیں گے. ڈیزائن بہت ہی دلکش اور منفرد، سب کو پسند آنے والے ڈیزائنز ہیں. آج کی ویڈیوز ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں بیسٹ آف کلیکشن، جو کہ بہت ہی یونیک ہے اور آج کل کافی ٹرینڈ میں بھی ہے. اور ایسی ہی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے چینل پر دیکھنے کے لیے ملیں گی. فرینڈز، آج ہم آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں وومین کروشیے کارڈینز، بہت ہی پیارے پیارے کارڈینز آپ لوگوں کو دکھائی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ اس کے کلرز بھی بہت ہی پیارے پیارے یونیک کلرز ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ جو کارڈینز دکھائی گئی ہیں، آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے پہننا چاہتے ہیں آپ لوگ اسی ٹائپ سے پہن سکتے ہیں. یہ آپ لوگوں کی مرضی کہ آپ لوگ اسے کس ٹائپ سے پہننا پسند کرتی ہیں. فرینڈز، اگر آپ لوگ ہاف سلیوز پہننا پسند کرتے ہیں تو آپ لوگ اسے ہاف سلیوز میں بھی پہن سکتی ہیں، اور اگر آپ لوگوں کو فل سلیو چاہیے تو آپ لوگ اسے فل سلیوز میں بھی پہن سکتی ہیں. ویوز، بہت سی گرلز، بہت سی وومن کی چوائس ہوتی ہے کہ وہ ہاف کارڈینز پہنے تو وہ ہاف میں بھی پہن سکتی ہیں، اور بہت سی گرلز، بہت سی وومن جو فل کارڈینز پہننا پسند کرتے ہیں وہ فل کارڈینز بھی پہن سکتی ہیں. جیسا کہ آپ جانتے کہ ہمارا چینل آپ لوگوں کے لیے بہت ہی امیزنگ اسٹائلس لے کر آتا ہے، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج کی کلیکشن جو کہ بہت ہی زبردست اور امیزنگ ہے. بہت ہی پیارے پیارے شو کلرز آپ لوگوں کو دکھائے گئے ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویوز، سب سے پہلے آپ لوگ ہمارے چینل سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ ہی لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بھی ملے، نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں. فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو اس ویڈیوز میں کوئی بھی آئیڈیاز ملا ہوا یا ڈیزائننگ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوئی ہو، یا آپ لوگوں کو کوئی بھی کروشیے وومین کارڈینز پسند آئی ہوئی ہے تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ ضرور کیجیے گا. کیوں نہ کہ یہ تو آپ لوگوں کے بتانے سے ہمیں پتہ چلے گا نا کہ آپ لوگوں کو کس ٹائپ کی کوئی بھی چیز پسند ہو. فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو کروشیا ہینڈ ورک آتا ہو یا امبرائڈریز آتی ہو، کچھ بھی آپ لوگوں کو آتا ہے تو آپ لوگ ہمارے چینل پر دیکھ سکتی ہیں. ہر ٹائپ کے آپ لوگوں کو ویڈیوز ملے گی جو کہ بہت ہی لیٹسٹ اور امیزنگ ویڈیوز ہوگی. فرینڈز، اگر آپ لوگ کروشیا ہینڈ ورک آتا ہو تو آپ لوگ یہ کروشیا کارڈینز دیکھیے گا، اور آپ لوگ ان میں سے کوئی بھی ڈیزائن دیکھیے گا، آپ لوگ اسی ٹائپ سے ایزیلی بنا سکتی ہیں، جو کہ بہت ہی لیٹسٹ اور پیارے پیارے ڈیزائنز ہوں گے اس میں. اس کے علاوہ آپ لوگ اپنے کلرز بھی خود چوز کر سکتے ہیں، کیوں نہ کہ آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کے کلرز دکھائے جاتے ہیں. فرینڈز، آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا، میں آپ لوگوں اس طرح کی اور بھی بہت ہی پیارے پیارے شاندار ویڈیوز دکھاتی رہوں گی، جسے دیکھ کر یقیناً کہ آپ لوگ بہت زیادہ خوش ہوں گی. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کو اس ویڈیوز میں کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آتی ہے یا کوئی بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ٹریننگ نہ ملی ہو، تو ہمیں معاف کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو کا اجازت دیجیے گا کہ نیکسٹ ویڈیوز آپ کو آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق دکھائی جائے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہمیں کمنٹس کرنا نہ بھولے گا، کیونکہ آپ لوگ کمنٹس کا ہمیں انتظار ہے. ویوز، آپ لوگ ہمیں اچھے اچھے کمنٹس کیجیے گا، کیوں نہ کہ جب آپ لوگوں کا کمنٹس آتے تھے ہمیں بہت بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے فرینڈز نے ہمارا خیال کیا، کیونکہ ہم اپنے فرینڈز کا خیال کرتے ہیں. تو ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ.